الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فقال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال تعالى في شأن حبيبه الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم بزرگان محترم مکرم حاضرین و معزز سامعین اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ اے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ارشاد فرما دیجئے اگر تم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہو تو میری پیروی کرو اللہ تعالی تم سے محبت فرمائے گا وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ اور تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا وَاللَّهُ غَفُورُ الرَّحِيمُ اور اللہ خوب بخشنے والا حد درجہ مہربانی فرمانے والا ہے۔ اس آیت قرآنیہ میں اللہ رب العزت نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے سے یہ کہلوایا ہے کہ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی محبت کا دعوے دار ہے تو اس کا یہ دعویٰ اسی وقت تسلیم کیا جائے گا جبکہ وہ دلیل میں حضور نبی کریم علیہ السلام کی اطاعت اور اتباع کو پیش کرے، یعنی حبیب پاک علیہ السلام کی تابعداری، آپ کی اطاعت و فرمانبرداری کے بغیر اس کا محبت خداوندی کے سلسلے میں دعویٰ قابل قبول نہیں ہے۔ اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے دعوے کے ساتھ دلیل میں نبی کریم علیہ السلام کی محبت و اتباع کو پیش کرے تو اللہ تبارک و تعالی اس کے اس پاکیزہ عمل کی برکت سے اس کو اپنا محبوب بنا لے گا اور اس کی خطاؤں کو اور گناہوں کو بخش دے گا۔ یہ اس آیت کریمہ کا مختصر خلاصہ ہے۔ تو اس سے کیا سمجھ میں آیا کہ اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کا راستہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کے ذریعے ہی سے طے ہوتا ہے، کیونکہ نبی پاک علیہ السلام کی ذات گرامی اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کی ترسیل و اشاعت کا ذریعہ ہے۔ حبیب پاک علیہ السلام تمام نبیوں کے سردار ہیں، تمام رسولوں کے سرتاج ہیں، حبیب کردگار ہیں، شافع روز شمار ہیں، سارے غریبوں کے غمگسار ہیں، آپ ہی کی بدولت دنیا اور آخرت میں نجات کا سامان مہیا ہے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستگی نہ ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر نشاور ہونے کا جذبہ نہ ہو تو زندگی بیکار ہے۔ لازمی ہے کہ ہم ہر آن ہر گھڑی اپنے محبوب علیہ السلام کی اطاعت اور اتباع کو پیش نظر رکھیں، اور جب اتباع اللہ کے حبیب کی کریں گے تو کیا ہوں گے؟ اتباع کرنے والے خود محبوب بنا دیے جائیں گے۔ تو حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی شیخ احمد فاروقی سرہندی قدس اللہ سرہ العزیز نے اس آیت کریمہ کی تشریح اور تفسیر کے تحت بیان فرمایا ہے کہ نبی کریم علیہ السلام اللہ کے محبوب ہیں، ساری کائنات میں اللہ نے ہمارے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا حبیب قرار دیا ہے، تو حضور علیہ السلام حق تعالیٰ کے حبیب ہیں، حق تعالیٰ کے محبوب ہیں۔ چونکہ محبوب بھی پیارے ہیں، ان کی ہر ادا بھی پیاری ہے، ہر سنت بھی پیاری ہے، ان کا ہر قول بھی پیارا ہے، ہر عمل بھی پیارا ہے، ان کی شریعت بھی پیاری ہے، ان کی طریقت بھی، اور ان کے ظاہر کے احوال بھی پیارے ہیں، باطن کے احوال بھی پیارے ہیں، ان کی صبح و شام کی بابرکت زندگی بھی پیاری ہے،
और रात की घड़ियां भी प्यारी हैं। जब अल्लाह के हबीब हैं तो ज़ात के एतबार से भी, सिफात के एतबार से भी, अहवाल के एतबार से भी, अफ़ाल के एतबार से भी, अक़वाल के एतबार से भी, अपनी सुन्नतों अदाओं के एतबार से भी महबूब है। तो हबीब की किसी भी अदा को कोई अपना लेता है, अल्लाह उसको पस्ती से उठाकर महबूबियत के मुकाम पर पहुंचा देता है। किसको? जो अल्लाह के रसूल की पैरवी करता है। क्यों महबूब बनता है वो? इसलिए कि रसूल पाक अलैहि सलाम खुदा के महबूब है और हबीब की हर अदा खुदा की महबूब है। अगर उस अदा को कोई अपना लेता है तो वो अदा के वास्ते से हबीब पाक के रब का महबूब हो जाता है। फत्तबियूनी युहबिबकुमुल्लाह, तुम मेरी इत्तबा और पैरवी करो, तुम्हें अल्लाह अपना महबूब बना लेगा। और तुमसे अगर तकाज़े बशरी के तहत खताएँ, गलतियाँ, गुनाह हुए हैं तो वो उस पर कलम अफू मगफिरत फिर देगा, माफ़ फरमा देगा, बख्श देगा। और अल्लाह बख्शने वाला है, खूब खूब रहम करने वाला है। हद दर्जा अज़ीज़ान मोहतरम, इससे हम समझ चुके कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम की इताअत और इत्तेबा अल्लाह तबारक व तआला को मतलूब है, ताकि बंदा अल्लाह का महबूब बने। हर एक के दिल के अंदर तमन्ना और आरज़ू यही है कि अल्लाह हमें चाहे तो फरमाया मैं अपनी चाहत का तरीक़ा बता रहा हूँ, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहो और उनकी अदाओं को अपनाओ। औलिया किराम विलायत का जो मुकाम पाए हैं, हबीब पाक की इताअत और इत्तेबा की बरकतों से ही पाए हैं। क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला किसी को चाहता है तो ही वली और अपना प्यारा बनाता है। तो अल्लाह की मोहब्बत के बग़ैर विलायत का इनाम नहीं मिलता। तो विलायत अल्लाह का इनाम है और ये इनाम भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी के ज़रिए से ही मिलता है। इसीलिए हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ए सादी, सफ़ा का रास्ता तय करना मुहाल है हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम की पैरवी के बग़ैर। अगर रसूल पाक अलैहिस्सलाम की पैरवी न की जाए तो सफ़ाए कल्ब का रास्ता तय नहीं होता। दिल के अंदर नूर भी आता है हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करने की बरकत से। हज़रत इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़िसानी क़द्दसल्लाहु सिर्रहु नूरानी इस उम्मत के अकाबिर औलिया किराम में है। खालिक़े कौनैन ने हबीब पाक अलैहिस्सलाम की शरीयत मुतहरा की हिफाज़त व सियानत के लिए जिन नफूस क़ुदसिया को पैदा फरमाया और उनसे ये हबीब पाक की सुन्नतों की और शरीयत की हिफाजत का काम लिया, उन बाबरकत हस्तियों में इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़िसानी क़द्दसल्लाहु सिर्रहु नूरानी का नाम नहायत ही सरे फहरिस्त नज़र आता है। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने हबीब पाक अलैहिस्सलाम के ज़रिए से कहलवाया, बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस उम्मत में हर सदी के सिरे पर ऐसी हस्ती को भेजता है जो दीन की इशात व हिफाजत के सच्चे जज्बे के साथ उसकी तजदीद व इहया का काम करते हैं। यानी हुजूर अकरम अलैहिस्सलाम की वो सुन्नतें जो नज़रअंदाज कर दी गई हैं, जिन्हें मिटा दिया गया है वो ज़िंदा करते हैं। शरीयत के अहकाम जो भुला दिए गए हैं वो उन्हें ताज़ा करते हैं। लोगों के जहन में जो खुराफात और जो गुमराहियाँ दाखिल हो गई हैं उन गुमराहियों का इजाला करते हैं, दीन को ताजगी बख्शते हैं। हर सदी में ऐसे हजरात आते हैं, कभी एक, कभी दो, कभी कई। तो ऐसे हजरात को इस्तिलाह शरीयत में मुजद्दिद कहा जाता है, यानी दीन की तजदीद का काम करने वाले। यानी वो सुन्नतें जो नज़रअंदाज कर दी गई हैं उन मिटी हुई सुन्नतों को फिर से कायम करते हैं, ज़िंदा करते हैं। रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने बड़ी बिशारत भी दी है, मन तमस्सक बिसुन्नती इंद फसादी उम्मती फलहु अजरु मियती शहीद, जो मेरी किसी सुन्नत को थाम लेता है उम्मत में बिगाड़ के मौके पर तो उस बंदे खुदा को 100 शहीदों के बराबर सवाब दिया जाता है। सिर्फ एक शहादत में कितना बड़ा इनाम है कि शहीद को मुर्दा भी नहीं कह सकते आप, मुर्दा ख्याल भी नहीं कर सकते आप। वो ऐसा ज़िंदा है कि अल्लाह तबारक व तआला के खाने नेमत से वहाँ रिस्क खाता भी है, नेमतें पाता भी है। एक शहीद का सवाब, और यहाँ सुन्नत पर अमल करना, जीते जी 100 शहीदों का सवाब पाना। एक सुन्नत को थाम लिया दीन के बिगाड़ के मौके पर तो 100 शहीदों का सवाब। जो सारी सुन्नतों को मिटाते वक्त डट जाए और पूरी सुन्नतों को ज़िंदा करे, शरीयत को ज़िंदा करे, तो उसको कितने करोड़ों शहीदों का सवाब मिलेगा, कोई अंदाज़ा कर सकता है? तो सैयदुना इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फ़िसानी क़द्दसल्लाहु सिर्रहु नूरानी ने उन सुन्नतों को ज़िंदा किया। तो फसाद उम्मत के मौके पर सुन्नत को ज़िंदा करना और सुन्नत को कायम करना, सुन्नत को राइज करना, सुन्नत को नाफिस करना, 100 शहीदों के बराबर सवाब पाना है। तो इमाम रब्बानी क़द्दसल्लाहु सिर्रहु नूरानी के मुबारक ज़माने को हम देखते हैं तो आपकी बाबर का ज़िंदगी तजदीद व अहया दीन के अतबार से बेमिसाल किरदार अदा करने वाली नज़र आती है। 100
سال پر ایک مجدد آتا ہے اور آپ کو مجدد میاں نہیں کہا جاتا ہے، مجدد صدی نہیں کہا جاتا ہے، مجدد الف ثانی کہا جاتا ہے، ہزار اے دوم کے مجدد ہیں آپ۔ یہ مجدد الف کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ حضرت سیدنا شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، جو محقق علی الاطلاق کہلاتے ہیں، بہت بڑے عاشق ہیں، بہت بڑے محب ہیں، اور ہمارے ملک ہندوستان میں احادیث مبارکہ کے انوار جو جگمگا رہے ہیں اس میں حضرت شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا بہت بڑا کردار۔ اس بابرکت ہستی نے اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی قدس اللہ سرہ نورانی پر جو علوم و معارف کھولے گئے، جو ان کو اللہ پاک کے حبیب کی بارگاہ سے فیوزات عطا کیے گئے، اور جو انہوں نے احیاء دین کا، تجدید دین کا کام کیا، وہ صدی کا نہیں ہے، وہ الف ثانی کے مجدد ہیں۔ مجدد صدی سو سال کے مجدد، اور ہزار دوم کے مجدد، ان میں کیسا فرق ہے؟ سو اور ہزار میں جیسا فرق ہے ویسا مجدد کی عظمتوں میں بھی فرق ہوتا ہے، یعنی ان میں بھی مرتبے ہوتے ہیں۔ علماء میں علم کے لحاظ سے مرتبے ہیں، حفاظ میں حفظ کے اعتبار سے مرتبے ہیں، نماز پڑھنے والے نمازی سب اقسانی ہیں، بظاہر سب ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے، مگر اندر کے احوال کے اعتبار سے مرتبے ہوتے ہیں۔ کسی کی نماز میں خشوع خضوع ایسا ہوتا ہے کہ ادھر ادھر بھٹکتا نہیں ہے، اور کسی کی نماز ضروری ظاہری احکام کے صحیح رہتی ہے مگر خیالات ادھر ادھر جاتے رہتے ہیں، وہ خود سمجھتا ہے کہ اس کی نماز کس درجے کی نماز ہے، پڑھ تو لیا، فرض ادا کر لیا، لیکن مختلف خیالات اس کو نماز میں بے چین کرتے رہے۔ اور ایک نماز وہ بھی ہوتی ہے جو مولا کائنات نے پڑھی تھی، کہ آپ کے مبارک دور میں جب آپ کی نماز کی کیفیتوں کا چرچا ہوا تو لوگوں نے جاننا چاہا کہ واقعی کیسے خشوع خضوع کے ساتھ آپ نماز پڑھتے ہیں۔ تو ایک مرتبہ حضرت مولا کائنات کے مبارک قدم میں کچھ تیر کے ذرے رہ گئے تھے، ہاتھ لگاتے ہی آپ بے حد تکلیف محسوس فرماتے تھے، نکالنا مشکل تھا لیکن نکالنا بھی ضروری تھا، کیونکہ رہ جانا زہر پھیل جاتا ہے، نقصان دہ ہو جاتا ہے۔ تو آپ سے گزارش کی، اجازت دیجئے، تو آپ نے فرمایا کہ جب میں نماز میں ہوں تب میرے پیر سے نکال لو، اس کے علاوہ میں اس تکلیف کو برداشت کر نہیں سکتا۔ تعجب ہوا، خالی وقت میں ہاتھ لگانا مشکل ہے، چنانچہ حضرت نماز کے اندر اس قدر محویت و استغراق میں تھے کہ نکال لیا گیا اور پتہ بھی نہیں چلا، خالی وقت ہاتھ لگا نہیں دیتے تھے تکلیف کی وجہ سے۔ آپ سے خود پوچھ کر نکالا تھا یا یہ کہ خود اپنے طور پر انہوں نے یہ فیصلہ کر لیا تھا؟ بہرحال بات اتنی ضرور ہے کہ حضرت نماز میں اتنے مہو ہو گئے کہ پتہ کسی چیز کا بھی نہیں چلتا تھا، نکال لیا، بعد میں دیکھا کہ کیا کر رہے تھے آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، تو کہا حضرت ایسا ہوا کہ آپ کے مبارک پیر میں جو ذرے رہ گئے تھے ہم نے اس کو کسی طرح سے نکال لیا، آپ نے کہا مجھے تو ذرا بھی پتہ نہیں چلا۔ ارے کیا ان کے بھی تو شہزادگان میں یہ واقعات ہوئے۔ حضرت امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مبارک گھر کے بارے میں آتا ہے کہ آپ نماز میں مہو تھے، کسی گوشے میں آگ لگی، لوگ اس کو بجھانے کے لیے آئے، نماز سے فارغ ہوئے، آپ نے ان کو یہاں دیکھا، بے وقت کیوں آپ لوگ آگئے ہیں؟ تو کہا اے امام، ایسا ہوا تھا کہ کسی کی غلطی کی وجہ سے آگ لگ گئی تھی، ہم بجھانے کو آئے۔ تو آپ نے فرمایا کہ مجھے تو اس کی خبر نہ چلی، تم اس آگ کو بجھانے میں مصروف تھے، میں نماز کے ذریعے سے دوزخ کی آگ جو کسی ایک بندے کے لیے ہوتی ہے اس کو بجھانے میں مصروف تھا۔ یعنی مجھے نماز کی محویت نے اس طرف متوجہ ہونے سے روک دیا۔ اب نمازی برابر ہوئے کہ بولیا، نماز تو سبھی پڑھ رہے ہیں مگر ہر ایک کی کیفیات جدا جدا ہے۔ ہم جیسے گناہ گاروں کی نماز کا حال ہم ہی سمجھ لے سکتے ہیں، ان نیکوکاروں کی نماز کا عالم یہ ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو، عجب چیز ہے لذت آشنائی۔ تو میں یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ مراتب مجددوں میں بھی سب یکساں درجے کے نہیں ہیں، فرق ہے ان کے اندر۔ صدیوں میں مجدد آتے رہے اور آتے رہیں گے، لیکن حضرت امام ربانی مجدد الف ثانی ہے، شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سمیت دیگر فقہا، علماء، محدثین، اولیاء، ارباب تذکرہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کے ذریعے سے جو کام لیا ہے اس کا فیضان رہتی دنیا تک رہنے والا ہے۔ ہر آنے والے مجدد کو امام ربانی کا فیض حاصل کرنا ضروری ہے، ان کے فیضان تجدید کے بغیر کوئی مجدد نہیں بن سکتا۔ ضروری ہے کہ امام ربانی کی بارگاہ سے اس کے قلب کا رابطہ مضبوط ہو، اس لیے کہ اس مرد آگاہ کو اللہ نے ایسے موقع پر اٹھایا تھا جبکہ دین کو تباہ کرنے کا کوئی عام لوگ منصوبہ نہیں بنائے تھے، بلکہ خود ارباب اقتدار
دین اسلام کو مٹانے کے لیے منصوبہ بنائے اور عمل اس کو نافذ کرنے کے لیے آگے بڑھ گئے تھے۔ اکبر دین الہی کے نام پر ایک ایسا نظام بنایا تھا جس کو ورغلایا گیا اور بتلایا گیا کہ ہزار سال پر یہ دین کی عمر ختم ہو گئی ہے، اب اس کے بعد دوسرے ہزار سال کا دور شروع ہو رہا ہے، لہذا ایک نیا دین ہونا چاہیے، ایک نیا نظام ہونا چاہیے، آپ خلیفۃ اللہ ہیں، آپ ایسا کر سکتے ہیں۔ مشورہ دیا گیا، کلمے میں تبدیلی کی گئی، احکام کے اندر تبدیلی کی گئی، شریعت محمدیہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کے اصول کے خلاف سارے کے سارے نظام کے طریقے بنا لیے گئے اور نافذ کرنے کے لیے کوششیں کی جانے لگ گئی، نمازوں پر، روزوں پر، عبادات پر، احکام اسلام پر اور نبی پاک علیہ السلام کی پاکیزہ سنتوں پر اس طریقے سے پردہ ڈال دیا گیا کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آ رہی ہے۔ اب جو سمجھایا جا رہا ہے سمجھ رہے کہ یہی دین ہے، اور آپ کو معلوم الناس والا دینی ملوکہم، لوگ اپنے بادشاہوں کے دین پر ہوتے ہیں۔ بادشاہ خود جلال الدین اکبر بھٹک گیا تو ظاہر سی بات ہے کہ پبلک بھی بھٹک جائے گی، اور پھر آپ کو معلوم ہے ہر دور میں کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کا مزاج یہ ہوتا ہے کہ حق بات بولنے کے بجائے سامنے والا کیا چاہتا ہے اسی کی بات کو صحیح ہے کہہ کر پیش کر دیتے ہیں تاکہ وقت ٹل جائے اور پھر عزت بھی مل جائے۔ ایسی ابن الوقتی بہت نقصان دہ ہوتی ہے، حق پر ہے تو اس کی تائید کی جائے، خطا کر جائے تو اس کی خطا میں موافقت نہ کی جائے، اپنے آقا علیہ السلام کے فرمان کو یاد رکھا جائے۔ رسول پاک علیہ السلام فرماتے ہیں جو تم میں سے کسی منکر اور برائی کو دیکھے تو اپنے ہاتھ اور اپنی قوت سے اس کو روکے، ہاتھ اور قوت سے روکنے کی طاقت نہیں ہے تو زبان سے روکے، اور اگر زبان کھولنے کی بھی ہمت نہیں ہے تو کم سے کم دل میں تو برا جانے، اور یہ بھی کمزور ایمان کا درجہ ہے، اضعف الایمان ہے یہ۔ تو اب آپ غور کیجئے حضرت امام ربانی مجدد الفسانی کیسے حالات سے گزرے کہ بادشاہ وقت ایک نیا نظام رائج کر لیا، اور وہ نظام کیا ہے؟ گمرہی پر مشتمل، بے دینی پر، بدعقیدگی پر مشتمل، تعلیمات نبویہ سے غداری پر مشتمل ہے، اللہ تعالیٰ کی توحید کے خلاف ہے، اس میں نبی پاک علیہ السلام کی نبوت کے خلاف اس کے اندر چیزیں آ گئی ہیں، اور نہیں سمجھا جا رہا ہے کہ یہ دین اسلام اور شریعت محمدی کے خلاف ہے، سمجھا جا رہا ہے کہ یہ بھی صحیح ہے، کوئی اس میں قباحت نہیں ہے، اور پابندی عائد کر دی گئی کہ کوئی بھی پبلک میں رہنے والا اس دین کو اگر قبول نہیں کرے گا تو اسے چھوڑا نہیں جائے گا، جبرن وہ اس کے نئے نظام کو تسلیم کرنے پر مجبور کیا جا رہا تھا دین الہی کے نام پر۔ حضرت امام ربانی جن کی رگوں میں فاروق اعظم کا خون رواں لگا تھا، جن کو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی خاص عنایتوں سے سرفراز فرمایا تھا، اولیاء کرام نے جن کی بشارتیں دی تھی، سرکار غوث پاک نے جن کی بشارت دی، شہنشاہ نقشبند نے جن کی بشارت دی، اولیاء کاملین نے جن کی بشارت دی کہ ایسی ہستی دین میں جب عمومی بگاڑ آئے گا تو شیخ احمد کے نام سے دنیا میں وجود میں آئے گی، اور وہ دین محمدی کی اشاعت کا وہ کام کرے گی کہ اس دین کو نئی زندگی مل جائے گی، اور تجدید کا وہ فریضہ انجام دے کر آنے والوں کے لیے ایک عظیمت کی مثال بن جائیں گے، انتہائی دین پر ثابت قدمی کا ایک نمونہ بن جائیں گے۔ تو وہ امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کا ظہور ہو گیا تھا، آپ فرمان چل رہے تھے، جب آپ نے یہ ماحول کو دیکھا تو خاموش نہیں رہے۔ حضور پاک علیہ السلام کا ایک ارشاد ہے، افضل ترین جہاد کیا ہے؟ ظالم حکمراں کے سامنے پرچم حق بلند کرنا، کلیم حق بلند کرنا۔ کربلا میں امام علی مقام نے یزیدی طاقت کے سامنے پرچم حق ہی کو تو بلند کیا تھا، آپ عظیمت کی راہ پر چلے تھے، آپ نے فرمایا کہ تیرا اقتدار یہ اسلامی اقتدار نہیں ہے، نبی پاک علیہ السلام کی تعلیمات کے خلاف کام کر کے کہتا ہے کہ میں دین کے نام پر اس کو قبول کر لوں، وہ کیسے دین ہوگا؟ دین صاف ستھرا کیا ہے آپ نے بتایا۔ تو افضل الجہاد کہا ہے کس کو؟ حق کلمہ بولنا کسی حکمراں گمراہ ظالم کے سامنے۔ تو امام ربانی نے وہ پرچم حق بلند کیا، اس کے لیے آپ نے کیا طریقہ اپنایا؟ ایک طریقہ تو یہ اپنایا کہ بادشاہ کے قریب جو بڑے بڑے عہدوں پر فائز لوگ ہیں ان کے ذہن کو شریعت کی طرف آمادہ کیا، ان کی غلط فہمیوں کو دور کیا۔ دیکھو کبھی بھی برائی کو روکنے کے لیے دو طریقے ہو سکتے ہیں، ایک مزاحمت کا طریقہ، ایک مفاہمت کا طریقہ۔ مزاحمت کا طریقہ مطلب ٹکراؤ کا طریقہ کہ میدان میں فوج لے کے نکل جاؤ، یہ ایک طریقہ ہے، لیکن حضرت امام نے وہ طریقہ نہیں اپنایا، فرمایا کہ میں فوج کشی نہیں کرتا، میں ذہن سازی کرتا ہوں، کیونکہ تمہارے ذہنوں کو موڑ دیا گیا ہے اور غلط علم کے ذریعے سے شریعت سے تمہیں بیگانہ کر دیا گیا ہے، اب تمہیں علم دینے کی ضرورت ہے۔ تو آپ نے کیا کیا؟ پبلک پر محنت کرنا ایک کام ہے، ایک خاص لوگوں پر محنت کرنا کام ہے، آپ نے خاص جو بادشاہ کے قریب رہنے والے ہیں ان پر محنت کی، ان کو بتایا کہ بنام اسلام یہ کیا ہو رہا ہے،
الحاد کو ہم اسلام کے نام پر قبول کر لیں، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہمارا جینا مرنا اللہ کے لیے ہے، نبی پاک علیہ السلام جس دین کی حفاظت کے لیے اتنی محنت کی ہے کہ مکہ مکرمہ کی وہ 13 سالہ زندگی ہمارے آنکھوں کے سامنے ہے، پتھر برسائے گئے مصطفیٰ نے قبول کر لیا، ستائے گئے مصطفیٰ علیہ السلام، یہاں تک کہ حبیب پاک کو شعب ابی طالب میں 3 سال محصور رکھا گیا۔ کوئی عام بات ہے؟ نبیوں کے سردار ہیں، مگر دین حق کی خاطر مصطفیٰ اپنے قبیلے کے ساتھ قربانی کیا دی ہے کہ حضرت ابو طالب کی اس گھاٹی میں ایک دن، دو دن، ایک ماہ، دو ماہ نہیں، 3 سال تک سوشل بائیکاٹ کیا گیا اور اس میں محصور رہے مصطفیٰ علیہ السلام۔ لیکن حبیب پاک نے باطل کو کبھی بھی قبول نہیں فرمایا، حق کو بتاتے رہے، حق کی تعلیم کرتے رہے۔ تو آپ ذہن سازی کرتے رہے، ان کے دل تک، ان کے ذہن تک سچی باتوں کی اشاعت و ترسیل فرماتے رہے۔ حضرت امام نے اسی طریقے کو اپنا کر فرمایا کہ ان رؤسا کو، ان امائدین کو میں گمراہی کے دلدل میں چھوڑ نہیں سکتا، ان کو سمجھانا ضروری ہے۔ ان کی ذہن سازی کی خطوط لکھے آپ نے، مکتوبات لکھے اور سمجھایا کہ دیکھو آپ پر شرعی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بیگانہ ہو رہا ہے، باطل احکام رائج ہو رہے ہیں، ہم کو سمجھانا چاہیے، سمجھنا چاہیے دین کیا ہے۔ دین کے اصول کو سمجھایا، شریعت کے قوانین کو سمجھایا، رفتہ رفتہ ذہن بننے لگ گئے، ذہن بننے لگ گئے۔ اور پھر یہ کہ اپنے اصلاح کے سلسلے کو آپ نے اور وسیع پیمانے پر شروع کر دیا کہ سلسلے سے لوگوں کو وابستہ کرتے رہے، ان کو دین کی طرف متوجہ فرماتے رہے۔ ایک تو عوامی سطح پر بھی محنت کی، پہلے سطح پر خواص پر محنت کی، دوسرے سطح پر عوام پر محنت کی۔ اپنے خلفاء کو آپ نے مامور کر دیا کہ آپ لوگوں کا کام یہ ہے کہ عوام کے ذہنوں میں سنتوں کی برکتوں کا کیا عالم ہے یہ ذہن میں ان کے ڈالو، سنتوں کی برکتیں بتاؤ، خلاف سنت کرنے کا عذاب کیا ہے بتاؤ، شریعت پر چلنے کے فوائد بتاؤ، شریعت سے ہٹنے کے نقصانات بتاؤ۔ عوام الناس کیا ہے؟ خالی اس ذہن ہوتے ہیں، علم کی ضرورت ہوتی ہے، وہ بیچارے لکڑی لے کر کوئی ہانکتا ہے تو بھاگتے رہتے ہیں، ان کو فکر جو ملنی چاہیے وہ نہیں مل رہی ہے، علم کو عام کرنا چاہیے۔ آپ نے ادھر سے خلفاء کا سلسلہ عوام کے تعلیم و تلقین کے لیے شروع کیا، اور ادھر اپنے خلفاء کو، ان میں جو بادشاہوں تک رسائی رکھنے والے اہل علم تھے، ان کو متوجہ کیا، ان کے ذہنوں کو بنایا تاکہ وہ سمجھ جائیں شرعی ذمہ داری، ایک عالم کا کام کیا ہوتا ہے، ایک صوفی کا کام کیا ہوتا ہے، خانقاہ درسگاہ کا کام کیا ہوتا ہے۔ صرف ذکر کرتے بیٹھنا نہیں ہے، صرف اپنی خانقاہ میں رہ کر اللہ کو یاد کرنا ہی نہیں ہے، بلکہ دین کے خلاف اگر ذہن بنایا جائے تو صحیح فکر کو پھیلانا بھی کام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے ایمان کی حفاظت کرنا بھی کام ہے۔ آئے گا تو سمجھائیں گے، ہم میدان میں نہیں جائیں گے، نہیں، ضرورت پڑنے پر جانا بھی پڑتا ہے۔ کیا رسول پاک علیہ السلام طائف میں تشریف نہیں لے گئے تھے؟ کیا رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام لوگوں کے اجتماعات میں، جہاں لوگوں کا میلہ ہوتا تھا، جمع ہو رہے ہوتے تھے، نہیں تشریف لے جاتے تھے؟ حضور جا جا کے سمجھاتے تھے، حالانکہ لوگ گالیاں بھی دے رہے ہیں مگر حضور پرواہ نہیں کر رہے ہیں۔ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں کھا کر دعائیں دی، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، وہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام ہے کہ زخم کھا کر بھی مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں اپنی رحمت ہی سے نوازا ہے۔ رسول پاک علیہ السلام کی اس تعلیم کو انہوں نے پیش نظر رکھا کہ سمجھانا ضروری ہے، ذہن سازی کرنا ضروری ہے۔ یہ سلسلہ ہے ٹکراؤ کا نہیں بلکہ ذہن سازی کرنے کا۔ اب اس کے اندر ہوتا کیا ہے؟ علم آ گیا آپ کو، آپ ایک سمجھے تو 10 کو آپ سمجھانے لگ جائیں گے، برائی سمجھ میں آنے لگ جائے گی۔ اس طرح سے آپ نے کوشش کا ایک سلسلہ شروع کیا، یہ ابتدائی درجے کی کوشش تھی جس میں اللہ نے بڑی آپ کو کامیابی دی، شعور و آگہی کے دیے جلنے لگ گئے اور علم کی روشنی پھیلنے لگ گئی۔ اللہ نے وہ وقت بھی لایا کہ ایک روایت کے بموجب جب اکبر کے انتقال کا وقت آیا تو اس کو احساس ہوا اپنی غلط کاریوں کا، اس کو احساس ہوا اپنی گمراہیوں کا۔ بعض حضرات نے یہ تک کہا کہ آخر میں وہ رجوع کیا، لیکن حقیقت کا حال اللہ کو معلوم ہے۔ لیکن جب اس کا اس دنیا سے رخصت ہونے کا مرحلہ آ گیا، جب وہ مر گیا، انتقال ہو گیا، اس کے بعد پھر نور الدین جہانگیر بادشاہ، اس کا بیٹا، تخت اقتدار پر متمکن ہوا۔ اور اس کے بعد اب امام ربانی اپنا سلسلہ تو فیض کا، تعلیم کا جاری رکھے ہوئے ہیں، لوگوں کو شعور و آگہی سے نماز رہے ہیں، سنتیں کیا ہے بتا رہے ہیں، تو رفتہ رفتہ حلقہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ بادشاہ جب جائزہ لے رہا ہے تو اس کو کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ کی مملکت میں ایک بڑے عالم ہیں جو آپ کے اقتدار کے لیے خطرہ بن سکتے ہیں، ان کو قابو میں لیا جائے۔ تو کیا کرنا چاہیے قابو میں لینے کے لیے؟ گمراہ لوگ بادشاہ کے قریب ہو گئے تھے، وزیر اعظم غلط عقیدے کا تھا، اہل سنت کے عقائد نہیں تھے۔ اب اس نے حضرت کے تعلق سے بادشاہ کے ذہن و فکر میں یہ بات ڈالنے لگا کہ نہیں، آپ کسی نہ کسی طریقے سے ان پر کوئی ایسی سختی کر دو کہ وہ اپنے سلسلے میں
आगे ना बढ़ सके, वरना वो आगे बढ़ेंगे तो बहुत बड़ा मसला बन जाएगा। अब बादशाह साहब को डराया कैसे? इंतजामी नौयत से। इख्तदार को कोई भी अपने नुकसान पहुँचाने वाली चीज़ देखता है तो फौरन उसके लिए जो भी इकदाम करना है ज़रूरी समझता है, वो जहन बनाया गया। तो बादशाह ने हज़रत को तलब किया, हज़रत तशरीफ़ लाए और उसको ये समझाया देखो कि किसी तरह से भी उन पर आप सख्ती करो, और क्या करना चाहिए, वो अकायद के अतबार से जो बातें बोल रहे हैं वो सही नहीं है कहकर कहा। बादशाह बुलवाया, हज़रत तशरीफ़ ले गए, जिस मसले के ताल्लुक से उसको गलतफहमी पैदा की गई थी उस पर बात की। हज़रत ने समझाया कि देखो दीन में ये है, इस्लाम में ये है, अकीदे की बात बताई, शरीयत का क्या हुक्म है सुनाया, गलतफहमी को दूर किया कि क्या अदब है और क्या बेअदबी है और मेरा मौक़िफ़ क्या है समझाया। तो बादशाह को इनकार करने की कोई गुंजाइश ना रही, क्यों? गलत समझाया गया था, सही बात आपने कह दी। अब वो जो वज़ीर था उसको फिक्र लग गई, अरे बादशाह अब इनके ताल्लुक से जिस गलतफहमी का शिकार हुआ था वो ज़ायल हो गई। अब दूसरी बात कान में कहने लगी, बादशाह सलामत आपने देखा आपके दरबार के आदाब सब लोग बजा ला रहे हैं, लेकिन ये इतने मुतकब्बिर है कि इन्होंने आपके दरबार के आदाब तक नहीं बजा लाए। क्या मतलब? उस वक़्त बादशाह को सजदा करते थे लोग, तो कहा इन्होंने सजदा दरबार में नहीं किया है, इससे तौहीन लाजिम आई है आपकी। तो बादशाह ने कहा ये बात तो खूबी है। कहा क्यों आपने आदाब दरबारी नहीं बजा लाए, सजदा क्यों नहीं किया? आपने फरमाया अब देखो परचम हक बुलंद करना, ऐसे मौके पर जब हुकुमरान खिलाफ शरीयत फैसला कर रहा है उसके सामने हक बोलना, मसलहत पसंदी ये नहीं है कि आप हक को छुपाएं, हक को बताएं मगर हिकमत के साथ, ये मसलहत पसंदी है। इमाम रब्बानी ने फरमाया अल्लाह के हबीब की शरीयत में किसी गैर को सजदा करना जायज़ नहीं है, बादशाह हो या कोई हो, सजदा सिर्फ माबूद बरहक को होता है, उसके सिवा किसी और के लिए सजदा नहीं है। तो बादशाह को गुस्सा आ गया, तो भाई सजदा नहीं कर रहे हैं, अब बादशाह हुक्म दे और ना माने चाहे कुछ भी हो तो उसको बहुत बुरा लगता है। तो वहाँ एक और मुल्ला साहब थे, उन्होंने आपको कहा कि नहीं ऐसी नाजुक सूरत हाल आ जाए बादशाह हुक्म दे दे, मैं गुंजाइश आपको बताता हूँ शरीयत की रूह से गुंजाइश आप सजदा कर ले सकते हैं, दिल में अगर आप पुख्ता यकीन रखें और सर झुका लें गुंजाइश है अजरा है, शरा मैं आपको कहता हूँ। कहा आपने उनको देखकर कहा ये गुंजाइश तुम्हारे लिए होगी मगर शेख अहमद के लिए गुंजाइश नहीं है, शरीयत मोहम्मदिया में जो अजीमत है उस पर यह बंदा कायम रहता है, गैर को सजदा नहीं कर सकता, ये जबीन किसी गैर के सामने नहीं झुक सकती। अब एक तदबीर बताई गई, अच्छा चलो अगर सजदा ऐसा नहीं करते तो कम से कम सर झुका दो जरा ताकि तसल्ली हो जाए, मैं बोला सो बात को आप टाले गई। आपने कहा सर कैसे झुकाऊंगा मैं तुम्हारे सामने, ये भी नहीं हो सकता। तो अच्छा ऐसा नहीं तो फिर एक काम करो, एक ऐसे दरवाजे से इनको गुजारो कि जहाँ से आते वक्त उनको झुक कर ही आना पड़े। एक तो दरवाज़ा बड़ा होता है कद्दे आदम तक हम पूरा चलते हुए दाखिल हो सकते, एक छोटा होता है कद्दे आदम से छोटा। अब अगर छोटा रहा तो उसमें बच्चे तो दाखिल हो जाते, बड़े कैसे दाखिल होते, जरा झुक के दाखिल होना पड़ता है। इस तरह झुकेंगे तो सर झुक जाएगा, हम तस्लीम कर लेंगे, चलो यूँ नहीं तो यूँ झुक गए। आपको उस तरफ से बुलवाया गया, हज़रत इमाम रब्बानी दाखिल हो रहे हैं तो हाल ये है कि आपने देखा दरवाज़ा छोटा है तो सर झुका कर नहीं, आपने पहले कदम डाला सर को यूँ किया फिर उसके अंदर दाखिल हुए। जब इस तरह से जुरअतमंदी का मुजाहरा किया तो वो वज़ीर को और गुस्सा आया बादशाह के कान में, कहने लगा अब आप देखे ये ख़तरनाक सूरत हाल है, आपकी तरफ पैर करके आए हैं तो मतलब ये बताना चाह रहे हैं कि तुम्हारी हुकूमत को पैरों तले रौन लूंगा मैं, ये इशारा है। अब इस तरह समझाया, हालांकि आप शरीयत पर अमल किए, वहां हुकूमत को पैरों से रौनने का इस्तियारा समझकर और गलतफहमी पैदा करना चाह, मतलब आपका ये था कि सर नहीं झुका सकता मैं, ऐसी कोई तदबीर भी नहीं हो सकती कि जिसमें सर झुकना लाजिम आए, यूं आप दाखिल हो गए झुके नहीं। उसने कहा कि पांव के जरिए से आने का मतलब यह हुआ कि वो ये जाहिर कर रहे हैं कि तुम्हारे इख्तदार की हकीकत पांव तले है मेरे, इतना ही है। और उसको वरगलाया, कहा फौरन इनको कत्ल किया जाए, लेकिन वो महसूस किया कि इनका कत्ल करना इतना आसान मसला नहीं है क्योंकि खुलफा मुल्क में फैले हुए हैं और अच्छा खासा इल्मी हलकों में आपका असर है और आपकी ये जुरत है, तो फिर जाहिर सी बात है कि फिर इनको कत्ल करने पर कितना बड़ा मसला पैदा हो जाएगा। तो फिर वो कहने लगा कि अए बादशाह मत जाने दो, आपके सामने इतनी जुरत है, यहाँ से जाएंगे तो फिर इनकी जुरत और बढ़ जाएगी, लिहाजा गिरफ्तार तो कम से करना चाहिए। तो वहाँ से आपके ऊपर कानून जारी किया जाता है कि इन्हें ग्वालियर के किले में कैद कर दिया जाए। हज़रत के माथे पर शिकन भी नहीं आया, मुस्कुराए हज़रत, और इस हक गोई की सज़ा क्या मिल रही है, हक गोई की सज़ा कैद खाने में जाना मिल रहा है, जेल में आपको डाल दिया गया। और वहाँ दाखिल हुए आपके साथ आपके मुरीदीन,
تو اب اندر داخل ہونے کے ساتھ اب مریدین رہتے باکمال بھی رہتے اس میں ذکر و اذکار کرتے کرتے اللہ تعالیٰ باطنی مقامات بھی دے دیتا. حدیث بخاری شریف میں بھی ہے نا کہ جب بندہ اللہ کے قرب کی نعمت سے مالا مال ہوتا ہے فرائض و نوافل کے ذریعے سے, ایک منزل وہ آتی ہے کہ اللہ خود فرماتا ہے میں اس کے کان ہو جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے, میں اس کی آنکھ ہو جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے, میں اس کے ہاتھ میں طاقت عطا کرتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے, میں اس کے پاؤں میں وہ طاقت عطا کرتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے. بخاری کی حدیث ہے فَكُنْتُ سَمَعُهُ الَّذِي يَسْمَعُ بِهِ وَبَصَرَهُ الَّذِي يُبْصِرُ بِهِ وَيَدَهُ الَّتِي يَبْطِشُ بِهَا وَرِجْلَهُ الَّتِي يَمْشِي بِهَا. تو وہ مریدین میں جو داخل ہوئے تھے اندر جانے کے بعد دیکھا کہ قلعے میں ڈال دیا گیا, بڑی بڑی وہ اس کی دیواریں ہیں اور گیٹ ہے اندر کر دیا گیا, تو وہ حضرات کیا کیے کرامت سے اچھل کر دیوار پر پہنچ گئے تاکہ یہ بتانے کے لیے کہ ہم چاہیں تو اب کود بھی جا سکتے. تو جیلر پہ ایک روپ پیدا ہوا, امام ربانی دیکھ کر کہنے لگے اے میرے نادان مریدو یہ مقام کرامت بتانے کا نہیں ہے, آ جاؤ اس سے زیادہ بھی ہم بتا سکتے ہیں لیکن آؤ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی حکمت ہے, اس کے بعد جو برکتیں شریعت کی ظاہر ہونے والی ہیں وہ دیکھنے کی ہوں گی, آپ نے اسی کرامت دکھانے سے منع فرمایا. تو اللہ والوں کو اللہ نے بہت شان عطا کی. ایک مرتبہ امام زین العابدین رضی اللہ عنہ کے پیر میں بیڑیاں دیکھ کر امام شہاب زہری رحمۃ اللہ علیہ رونے لگے. آپ نے پوچھا کیوں رو رہے ہو, تو آپ نے فرمایا شہزادے آپ کے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے تو میری آنکھیں قابو نہیں پا سکی, آنسو بہ گئے. تو آپ نے فرمایا ایسا جھٹکا مار کے ذرا دیکھو تو صحیح, بیڑیاں ٹوٹ گئی پیر باہر آ گئے. آپ نے کہا ایسا ہو سکتا ہے لیکن ہم نہیں چاہتے, اس میں اللہ کی حکمت ہے, ہم اللہ کے فیصلوں پر راضی ہیں, ہم صبر کر رہے ہیں. تو اللہ والوں کو ستایا بھی جاتا ہے, دین پر چلنے میں مشکلات بھی آتی ہیں. تو خیر جیل میں ڈال دیا گیا قید خانے میں, تو مریدین کو پتا چل گیا آپ کے مریدین میں بیرون ملک میں بھی رہنے والے تھے, ملک میں بھی رہنے والے تھے اور دیگر ممالک کے بادشاہان بھی تھے. اب وہ لوگ فوج تیار کر رہے ہیں تاکہ ٹکرا جائیں جہانگیر کے اقتدار سے. حضرت کو خبر ملی, فرمایا نہیں مزاحمت کا راستہ نہیں اختیار کرنا چاہتا ہوں میں, اس میں اللہ کی حکمت ہے. دیکھو اس کی وجہ سے اگر ٹکراؤ کا راستہ ہوگا تو مار دو گے تم اس کو, لیکن اللہ میری بصیرت والی نگاہوں کو دکھا رہا ہے کہ آج جو شریعت کے خلاف فیصلے کر رہا ہے ایک وقت آئے گا شریعت محمدیہ کے پاسبانوں میں اس کا نام شامل ہو جائے گا. اس لیے میں ٹکراؤ کا وہ راستہ جس میں کار دیا توڑ دیا جائے پسند نہیں کرتا ہوں, افہام و تفہیم کے راستے کو پسند کرتا ہوں, میں رہوں گا جیل میں فکر مت کرو. تو آپ 3 سال گوالیار کے قلعے میں محصور رہے, ایک روایت میں 1 سال کا ذکر, ایک روایت میں 3 سال کا ذکر آتا ہے, کم و بیش کا ذکر آتا ہے. الغرض یہ کہ آپ شریعت پر ڈٹ گئے اور وہاں بھی لوگوں کی اصلاح میں مصروف ہو گئے. جو قید خانے میں قیدی تھے ان پر آپ محنت کیے, دیکھتے دیکھتے وہ لوگ سالکین بن گئے اور تربیت پا کر وہ لوگ بھی روحانیت میں اونچے مقام والے بن گئے. اور اس عرصے میں اپنے مریدین کو خلفاء کو لکھا کہ کوئی مزاحمت اختیار مت کرو, ہمارا مال ہمارے اسباب ہمارا گھر بھی لوٹ لیا گیا کوئی حرج کی بات نہیں ہے, ہم اگر انتقال کر جائیں گے بھی تو یہ سامان چلے جائے گا. اپنے اختیار سے اولیاء اللہ نے اپنے مال کو چھوڑا ہے, آج اللہ کے اختیار سے ہمارے مال کو لے لیا گیا ہے, ہمیں افسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. فرزندوں سے بھی فرمایا, گھر والوں سے بھی فرمایا مکتوبات کے ذریعے سے جزا فضا بھی مت کرو بلکہ میری رہائی کی کوشش بھی مت کرو, اس میں حکمت الہی ہے, اللہ کی حکمت ہے وہ ظاہر ہونے والی. یوں فرمایا. بالآخر ہوتے ہوتے وہ پیریڈ گزرتا جا رہا تھا, ادھر خاموشی سے دین کا کام بھی ہو رہا ہے لیکن امام ربانی کو قید میں رکھنے کی وجہ سے وہ لوگ بہت کامیاب ہو گئے, سمجھ رہے تھے کہ چلو ہم نے بڑی طاقت کو دبا دیا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ آپ کی مخلصانہ کوششیں اور آپ کی استقامت کی برکتیں ظاہر کرنا چاہتا تھا. بادشاہ قسم قسم کی مہلک بیماریوں میں مبتلا ہو گیا, جہانگیر بادشاہ ایسے بیماریوں میں مبتلا ہو گیا, پوری حکومت میں جتنے بڑے بڑے ڈاکٹرز اور معالج تھے آئے, سبوں نے کہا ہمارے پاس کوئی علاج نہیں. خواب میں اس کو دکھایا گیا ایک درویش جس کو تو نے خیر کر کے رکھا ہے, ان کی دعا سے ہی تیری یہ بلا ٹل سکتی ہے, وہ بلائیں جو تجھ پر آئی ہے ان پر اذیت اور سختی کرنے کی وجہ سے آئی ہے, وہ دعا فرمائیں گے تو تیرا کام ہوگا. یہ خواب میں منظر دیکھا تو بالکل وہ مشتری ہو کر حضرت کے پاس اطلاع بھیجوایا, حضرت میں آپ کو رہا کر دیتا ہوں آپ تشریف لائیے. حضرت نے فرمایا یوں ہی قید خانے سے باہر نہیں آؤں گا, چند شرائط ہے میری. اب سنیے شرائط, میرا گھر جو لوٹا ہے لوٹا دو یہ نہیں فرما رہے, شرائط یہ ہے کہ شریعت کے جو احکام بند کر دیے گئے ان احکام کو نافذ کیا جائے, آقا کی سنتوں کو جاری کیا جائے, جہاں جہاں مساجد شہید کی گئی ہے مساجد تعمیر کروائی جائے, اور شریعت کے جو قوانین کو تم نے روک دیا ہے مملکت کے قانون کے تحت وہ سارے قوانین کو نافذ کر دیا جائے, اور شریعت کی حفاظت کرنے کے لیے محتسب اور قاضی علم رکھنے والے شریعت کا درد رکھنے والوں کو متعین کیا جائے, علم کے حلقوں کو پھیلایا جائے. بہرحال جو بھی شرائط آپ نے پیش کی ذات کی کچھ نہیں تھی, صرف شریعت مصطفیٰ کی پاسبانی کی تھی, حفاظت کی تھی اور حکمرانی کی تھی.
شریعت کی حکمرانی رہے، اللہ کے احکام کا بول بالا رہے، اللہ تعالیٰ کے بندوں پر کوئی پابندی نہ لگائی جائے۔ القصہ مختصر، شریعت اسلامیہ کے ان قوانین کے نفاذ کے سلسلے میں شرائط پیش کی، اور یہ بھی فرمایا جتنے قیدی ہے اب یہ لوگ گناہگار تھے ہوں گے، لیکن اس وقت سب تائب ہو کر اب اس طرح سے پاکیزہ ہو گئے کہ ملک کے اندر یہ لوگ صالح ماحول پیدا کرنے میں ایک اچھا رول ادا کریں گے، اچھے ملک کے اندر امن پسند سپاہی تمہیں مل جائیں گے، ان کو بھی رہا کر دیا جائے۔ تو بادشاہ آپ کی تمام شرائط کو قبول کر کے وہ کہتا ہے کہ میں بالکل ہر چیز کے لیے تیار ہوں، آپ تشریف لائیے۔ اپنے عمرا اور وزراء کو بھیجتا ہے، پورے حکومت کے سربراہان آ گئے گوالیہ کے قلعے سے، پورے پروٹوکول کے ساتھ، پورے استقبال کے ساتھ امام ربانی مجید الفسانی کو لے کر چلنے لگے۔ بادشاہ اس وقت کشمیر میں غالباً خیام وزیر تھا، حضرت امام ربانی مجید الفسانی تشریف لے گئے، اور جانے کے بعد بادشاہ نے آپ کی خدمت پہ بہت ہی ادب سے سلام کیا، آپ نے جواب دیا، اس کے بعد کہا حضرت یہ بیماریوں نے مجھے گھیر لیا ہے، آپ کی دعا سے میری بیماری دور ہوگی، مجھے خواب میں دکھایا گیا۔ ٹھیک ہے، آپ نے فرمایا میں دعا کرتا ہوں۔ وضو کے لیے برتن میں پانی منگایا گیا تو وہ برتن سونے کا تھا، حضرت نے فرمایا سونے کے برتن میں پانی جو لایا گیا یہ سونے کا برتن استعمال کرنا حرام۔ بادشاہ پوچھا حرام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ آپ نے سمجھا جس کو اللہ نے منع کیا، اللہ کے رسول نے منع کیا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حرام ہوتا ہے۔ اچھا ٹھیک، منع کر دیا، نہیں حضرت فرما رہے واپس لے جاؤ۔ پھر جائز کون سا برتن ہے اس میں پانی منگوایا گیا، وضو فرمائے، مصلی بچھائے، آپ دو رکعت نماز پڑھے، بادشاہ سے فرمانے لگے میں دعا کرتا ہوں تم رو رو کر گڑ گڑا کر آمین کہتے جاؤ۔ حضرت دعا میں مصروف ہوئے، بادشاہ بولا مجھے رونا نہیں آ رہا ہے۔ آپ نے کہا رونا نہیں آ رہا ہے تو گڑ گڑانے کی کوشش کرتے رہو اور آمین کہتے رہو۔ اس سے پہلے کہا دیکھو جو مجھ سے تم وعدہ کیے نا شرائط کی تکمیل، اس کو پورے جاری کرنا۔ کہا بالکل، شریعت پر نافذ کروں گا، شریعت پر عمل کروں گا، شریعت کو جاری کروں گا، کوئی سنتیں نہیں مٹیں گی، حضور پاک کی ہر سنت نافذ و جاری ہو جائے گی۔ حضرت نے دعا فرمائی، اور دعا میں اللہ سے کیا کیا التجا کی، کیا قرب ہے اللہ سے، کیا تعلق ہے، اللہ کا وعدہ ہے، اس کے محبوب کے ذریعے سے کہلوایا، وہ فرماتا ہے وَلَئِن سَأَلَنِي لَأُعْطِيَنَّهُ، میرا محبوب مقرب بندہ اگر وہ مجھ سے مانگتا ہے تو میں ضرور بضرور عطا کرتا ہوں۔ انہوں نے مانگا اس سے صحت و شفا، اور اللہ نے دعا قبول کی، اسی وقت الحمدللہ شفا کے آثار دکھنے لگ گئے، صحت مندی کی کیفیت پیدا ہوئی، بادشاہ صحت یاب ہو گیا، آپ کا مرید بن گیا، حلق ارادت میں داخل ہو گیا، مرتب ہو کر سامنے بیٹھ گیا۔ ایک وقت وہ تھا سامنے سجدہ کرا رہا تھا، اور آپ حالت یہ ہے کہ ادب و احترام سے آپ کے سامنے شاگرد اور معتقد کی طرح بیٹھا ہوا نظر آ رہا ہے۔ علامہ اقبال آئے تھے حضرت امام ربانی مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں مزار شریف پر وصال مبارک کے بعد اپنے دور میں، تو وہ کہنے لگے جو کچھ انہوں نے دیکھا اس کو اپنے اشعار میں بیان کیا۔ اور علامہ اقبال کیسے جہاں دیدہ شاعر ہے آپ کو معلوم، تعارف کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں حاضر ہوا میں شیخ مجدد کی لہج پر، وہ خاک کے ہے زیر فلک مطلع انوار، اس خاک کے ذروں سے ہیں شرمندہ ستارے، اس خاک میں پوشیدہ ہے وہ صاحب اسرار، گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے، جس کے نفس گرم سے ہے گرمی احرار، وہ ہند میں سرمایہ ملت کا نگہبان، اللہ نے بروقت کیا جس کو خبردار، کی عرض یہ میں نے کہ عطا فقر ہو مجھ کو، آنکھیں میری بینا ہے ولیکن نہیں بیدار۔ علامہ اقبال فرما رہے ہیں میں امام ربانی کی مزار پر آیا تو دیکھا خاک کے ذروں سے نور کی کرنیں پھوٹ رہی ہیں، مزار شریف سے نور کی کرنیں پھوٹ رہی ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ آفتاب ہے کہ یہاں سے طلوع ہو رہا ہے، اس کی چمک دمک میں تارے بھی شرمندہ نظر آ رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ صاحب اسرار اس کے اندر چھپا ہوا ہے، جن کی گردن جہانگیر کے آگے نہیں جھکی، اللہ کے سامنے سر جھکانے والا کہا تھا کہ نہیں، یہ حق کے سامنے سر جھکتا ہے، معبود برحق کے سامنے، کسی غیر کے سامنے نہیں جھک سکتا۔ ان کے اندر جو گرمی تھی اس گرمی کی وجہ سے آج بھی تمام دین کے خدمت گزاروں کے اندر گرمی اور حرارت کی روح نظر آ رہی ہے۔ میں نے وہاں حاضر ہو کر عرض کی حضرت آپ کیسے فقیر تھے، فقیر کا ایک وہ مطلب ہے جو عام سمجھتے ہیں کہ بھکاری، لیکن اصطلاح تصوف میں فقیر اس کو کہتے ہیں جس کا دل اللہ کی محبت میں اتنا سرشار ہے کہ دنیا کی کوئی طاقت اس پر اثر انداز ہی نہیں ہو سکتی، صرف اللہ کا محتاج، کسی اور کی طرف اپنی محتاجی کو نہ پیش کرے۔ تو وہ کہنے لگے وقت کے دونوں بادشاہوں کے سامنے ڈٹ گئے آپ، حالانکہ اقتدار ان کے ہاتھ میں تھا، وہ کچھ بھی کر سکتے تھے، مگر آپ حق کا پرچم بلند کیے۔ آپ کے پاس جو دولت فقیری تھی وہ دولت اتنی عظیم تھی کہ دو بڑے بڑے اقتدار والے بھی جھک گئے، اور وہ اپنے نظریہ سے توبہ کیے، مگر آپ کبھی بھی باقی کو نہیں قبول کیے۔ اتنی بڑی نعمت کے فقیری میں کچھ حصہ مجھے بھی عطا کر دی تھی، یہ اللہ کا بات ہے کہ ہر چیز میں دے دیا تھا، کیوں آنکھیں میری بینا، آنکھیں تو دیکھ رہی ہے مگر بیدار نہیں ہے، ذرا اس میں کچھ بیداری پیدا ہو جائے۔ یہ انہوں نے مانگا تھا،
امام البخاری کے پاس آ کر. تو میرے گفتگو کا لب لبا خلاصہ یہی ہے کہ اللہ کے اس گزیدہ بندے نے سنتوں کو مصطفیٰ کی زندہ کیا, شریعت مصطفیہ کی حفاظت کی اور پہلا دیا. آج آپ دیکھیے جس منبر و محراب سے بھی اللہ کی اور اللہ کے حبیب کی عظمتوں کی آوازیں بلند ہو رہی ہے, شاہ ولی اللہ مودی سے تحریر فرماتے ہیں, اس میں امام ربانی کی محنتوں کا فیض ہے. اگر وہ مرد حق آگا اس وقت میں کھڑے ہوتے تو یہ روضتیں شاید قائم نہ رہتی. اللہ کو منظور تھا صبح قیامت تک دین کو قائم رکھنا, اس لیے ایسے وقت میں جب نازک حالات آ جاتے ہیں تو ایسے کو پیدا کرتا ہے جو دین کی حفاظت و سیانت کے لیے اپنا تن من دھن سب کچھ قربان کرتے ہیں اور باقی کی آنکھوں میں آنکھیں گرا کر حق کی بات بولتے ہیں اور ڈرتے رہی ہے آئینے جمع مردہ حق وہی وہ تو باقی اللہ کے شیروں کو آتی رہی ہو باقی. اللہ سے دعا ہے کہ بارے الہ اس امام درہ امام مجدد فسانی کے سب کے خیر ہمارے دلوں میں بھی مرمدہ ایمانی کا تک فرمائے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.